الله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جازي كل صانع ورايش كل طانع ورحم كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع وهو للدعوات سامع وللقربات دافع وللدرجات رافع وللجبابرة قامع فلا إله غيره ولا شيء يعدله ليس كمثله شيء البصير اللطيف الخبير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام والتحية والإكرام على السيد الأنام الذي سمي في السماء انسان کو جب روحانی طور پر دیکھا جاتا ہے تو وہاں خلق کے لفظ استعمال کی جاتی ہے
اور جہاں پر انسان کو جسمانی طور پر دیکھا جاتا ہے وہاں خلق کی لفظ استعمال کی جاتی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معصومین کے جانب سے جو دعائیں یا جو حدیثیں وارد ہوئی ہیں ان میں ایک دعا ہے جو آئینہ دیکھتے وقت پڑھی جاتی ہے. اس دعا میں ظاہراً رسول اکرم سے ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ جب بھی آئینہ دیکھو تو اس طریقے سے دعا کرو، اللہم حسن خلقی کما حسنت خلقی، اے میرے معبود میری خلقت کو جس طریقے سے تو نے خوبصورت بنایا ہے ویسے ہی میرا اخلاق بھی خوبصورت بنا دے. جس طریقے سے دیکھیں، ظاہر کو اچھا کرنے میں ہمارا کوئی رول نہیں ہے. اگر ایک انسان چاہے کہ وہ اپنے آپ کو جو ظاہر خدا نے اس کا بنایا ہے اس ظاہر کو کوئی انسان اچھا کرنا چاہے تو ممکن نہیں ہے، اصلا امکان نہیں. جیسا خدا نے بنایا ہے وہی اچھا ہے، اسے تسلیم کرنا پڑے گا. جو خدا نے بنایا ہے، جو اس کا شاہکار ہے، اور ہر انسان کہیں نہ کہیں خود کو ظاہری طور پر اچھا ہی سمجھتا ہے. اگر ظاہری طور پر اچھا نہیں سمجھتا تو آئینے کے سامنے یوں جا کے کبھی سنورتا نہیں کہ کھڑے ہو کر کبھی آئینے کے سامنے کنگھی کر رہا ہے، کبھی خود پہ اترا رہا ہے، کبھی مسکرا کر دیکھ رہا ہے، کبھی اپنی آنکھوں میں جھانک رہا ہے، کبھی اپنے ظاہری خد و خال کو دیکھ رہا ہے. یہ دیکھنا اس بات کی علامت ہے کہ وہ خوش نہیں ہو رہا ہے بلکہ کردگار کا شکر ادا کر رہا ہے کہ معبود تو نے مجھے کتنا خوبصورت بنایا ہے. اور یہی دعا کا جملہ ہے، اللہم حسن خلقی کما حسنت خلقی، پالنے والے جس طریقے سے تو نے میرا ظاہر خوبصورت بنایا ہے اسی طریقے سے میرا باطن بھی خوبصورت بنا دے. ہر انسان، کوئی بھی انسان اپنا ظاہر اچھا نہیں کر سکتا ہے لیکن باطن بہرحال وہ اچھا کر سکتا ہے، چونکہ ظاہر آلریڈی اس کو اچھا دیا گیا ہے، باطن اسے اپنا اچھا کرنا ہے. خدا بند عالم نے یہ ظاہر اس لیے اچھا دیا ہے کہ دیکھو ایک چیز میں نے تمہیں اچھی دی ہے، دوسری چیز اچھی تمہیں بنا کے لانا ہے. میں نے تمہارا ظاہر خوبصورت بنایا ہے، باطن کو تمہیں خوبصورت، اور باطن کو خوبصورت بنانے کے لیے پوری کائنات میں میں نے اس کو خوبصورت بنانے کے لیے اسباب فراہم کر دیے ہیں. جہاں گناہوں کے اسباب ہیں اور تم شیطان کو مورد اتہام قرار دیتے ہو تو یاد رکھو بہکانے والا صرف ایک ہے، ہدایت دینے والے 124,000 انبیاء بھی ہیں اور ان کے بعد معصومین کا ایک پورا سلسلہ بھی ہے. یعنی اگر تم اپنا باطن اچھا کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے بھی ہم نے سارے اسباب فراہم کر رکھے ہیں. اب آپ کو ایک مشہور حدیث یاد دلاتا ہوں، کربلا کا ذکر ہے اور کربلا کے ذکر کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے، چونکہ موضوع بالکل الگ ہے. پچھلے سال کے مقابلے جو موضوعات میں نے دیے ہیں اس سے بالکل الگ موضوع ہے، لہٰذا میں آپ کو کربلا، چونکہ کربلا ہی اخلاقیات ہے نا، تو کربلا سے آپ کو لے کر چلتے ہیں. جناب علی اکبر کے لیے امام حسین نے کیا فرمایا؟ جناب علی اکبر کے لیے امام حسین نے فرمایا کہ اشبہ الناس خلقا و خلقا و منطقا برسولک. پالنے والے یہ پورا جملہ نا، اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم قد برز الیہم، پالنے والے گواہ رہنا اس قوم پر کہ اب ان کے درمیان میں اسے بھیج رہا ہوں کہ اشبہ الناس خلقا و خلقا و منطقا برسولک. تین صفتیں رسول اسلام امام حسین نے جناب علی اکبر کی بتائی ہیں، تین صفتیں. خلق کے اعتبار سے بھی رسول سے ملتا ہے، خلق کے اعتبار سے بھی رسول سے ملتا ہے، اور منطق کے اعتبار سے بھی رسول سے ملتا ہے. توجہ فرما رہے ہیں، یعنی خلقاً بھی ظاہری طور پر بھی رسول سے اس کا چہرہ ملتا ہے، اخلاقی طور سے بھی اس کا اخلاق رسول کے جیسا ملتا ہے. انشاءاللہ ایک مجلس میں اخلاق رسول بھی میں بیان کروں گا کہ وہ کون سا اخلاق تھا جو جناب علی اکبر میں پایا جاتا تھا، جس کی امام حسین نے گویا گواہی دی تھی کہ صرف خلقت کے اعتبار سے نہیں، عام طور پر جب ہم جناب علی اکبر کو یاد کرتے ہیں
تو ہم یہ کہتے ہیں کہ رسول کے مشابہ تھے، رسول کے مشابہ. لیکن اب آپ پوچھئے امام حسین سے کہ رسول کے مشابہ کیا تھے. جناب علی اکبر کی ناک رسول کے جیسی تھی، جناب علی اکبر کی آنکھیں رسول کے جیسی تھیں، جناب علی اکبر کا چہرہ رسول کے جیسا تھا، جناب علی اکبر کی زلفیں رسول کے جیسی تھیں، جناب علی اکبر کا قد و قامت رسول کے جیسا تھا. امام حسین کہتے ہیں صرف خلقاً رسول سے مشابہ نہیں ہے، صرف خلقت کے اعتبار سے یعنی ظاہری طور سے رسول سے مشابہ نہیں ہے بلکہ خلقاً بھی رسول سے مشابہ ہے. علی اکبر کا کمال یہ نہیں تھا کہ ظاہری طور پر ان کی صورت رسول سے ملتی تھی، علی اکبر کا کمال یہ تھا کہ ظاہر اگر خدا نے رسول کے جیسا دیا تھا تو باطن بھی اپنا رسول کے جیسا علی اکبر نے بنا دیا. خلقاً خلقاً اور منطقاً. خلقاً میں بتا چکا ہوں ظاہری طور پر، خلقاً اخلاق، منطقاً فکری اور اعتبار سے، فکری اعتبار سے گفتگو کے اعتبار، گفتار کے، یعنی جناب علی اکبر کی آواز بھی رسول اسلام سے ملتی تھی. دیکھیے خلقاً جناب علی اکبر کے اختیار میں نہیں تھا، منطقاً بھی جناب علی اکبر کے اختیار میں نہیں تھا. کوئی چاہے کہ اس کی صورت رسول کے جیسی ہو جائے، یہ نہیں ہو سکتا جب تک خدا نہ چاہے. کوئی چاہے کہ کسی کی آواز رسول کے جیسی ہو جائے، ممکن نہیں ہے جب تک خدا نہ چاہے، جب تک خدا نہ چاہے. حالانکہ ہر انسان کو خدا بندے عالم نے الگ صورت دی ہے، الگ آواز دی ہے. یہاں یہ نہیں کہا گیا کہ جو صورت رسول کی تھی وہی ہے، یہ نہیں کہا گیا. جو صورت رسول کی تھی اس صورت سے مشابہ ہے، توجہ فرما رہے ہیں، تشبیہ ہے. جو آواز رسول کی تھی وہ آواز اتنی مشابہ ہے کہ جب کبھی رسول کی زیارت کا شوق ہوا کرتا تھا اہل بیت کو تو رسول جناب علی اکبر کی زیارت کیا کرتے تھے، اتنی مشابہ، یعنی اتنی تصویر ملتی جلتی تھی. خلقاً جناب علی اکبر کے ہاتھ میں نہیں تھا، منطقاً جناب علی اکبر کے ہاتھ میں نہیں تھا. جناب علی اکبر کے ہاتھ میں تھا کیا؟ جناب علی اکبر کے ہاتھ میں صرف خلقاً تھا. پوری دنیا میں کسی کے اختیار میں نہیں ہے کہ وہ اپنی صورت خود بنائے. پلاسٹک سرجری الگ بات ہے، خدا کا شاہکار الگ ہوتا ہے. جو خدا کا شاہکار ہے وہ خدا کا شاہکار ہے. انسان پلاسٹک سرجری کر لے، اس کی حقیقت اسے خود معلوم ہے کہ وہ کیا ہے. ٹھیک ہے، اوریجنل اوریجنل ہوتا ہے اور ڈپلیکیٹ ڈپلیکیٹ ہوتا ہے. خلقاً خدا نے بنایا، منطقاً خدا نے بنایا، لیکن خلقاً جناب علی اکبر نے خود بنایا. اپنا اخلاق رسول کے جیسا بنانا علیہ السلام، اپنا یعنی اخلاقی اعتبار سے اپنے عمل کو رسول کے عمل سے اتنا ملا دیا کہ چلتے تھے تو یہ مشابہ ہوتا تھا کہ رسول جا رہے ہیں، بولتے تھے تو لگتا تھا کہ رسول بول رہے ہیں. نہیں، اخلاقی اعتبار سے سماج میں رہتے ایسے تھے کہ لوگ دیکھتے علی اکبر کو تھے اور یاد رسول اکرم کو کرتے تھے. خلقاً یہ ہمارے اختیار، اور موضوع ہمارا یہی، موضوع وہی ہونا چاہیے جو آپ کے اور ہمارے اختیار میں ہو. جو آپ کے اور ہمارے اختیار میں نہیں ہے وہ موضوع ہونا بھی نہیں چاہیے. یہاں موضوع ہے کربلائی اخلاقیات. توجہ فرمائیے گا، کربلائی اخلاقیات، وہ اخلاقیات جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے اصحاب با وفا کے ذریعے سے یا ان کے اعزاء اور اقربا کے ذریعے سے ہم تک آئے ہیں، وہ اخلاقیات ہیں کیا؟ وہ اخلاقیات کیا ہیں؟ اب یہاں سے آج میں اپنی گفتگو شروع کر رہا ہوں. وہ چیزیں، وہ نعمتیں، دیکھیں ایک مقدمہ کل عرض کر چکا ہوں، وہ چیزیں جو خداوند عالم نے ہمیں دی ہیں، انہی چیزوں کو کام میں لا کر ہمیں اس خلق کو اختیار کرنا ہے، اس اخلاق کو اختیار کرنا ہے جو اخلاق محمدی بھی ہے، اخلاق حسینی بھی ہے، اخلاق کربلائی بھی ہے اور اخلاق دینی بھی ہے. اس اخلاق کو ہمیں انہی چیزوں کے ذریعے سے، وہ چیزیں جو خدا بندے عالم نے ہمیں دی ہیں، وہ چیزیں جو ہمیں دی ہیں انہی چیزوں کے ذریعے سے، تو وہ اخلاق جو کربلائی اخلاقیات ہے، وہ کردار جو کربلائی کردار ہے، وہ کون سا کردار ہے؟
मैं सबसे पहले उसी चीज को शुरू कर रहा हूं जिससे कुरान शुरू हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुरान मजीद यहीं से शुरू हुआ। अल्लाह की सबसे पहली सिफत क्या बताई गई है? रहमानियत, करम, मोहब्बत। अल्लाह अकबर, कितना रहीम करीम परवरदिगार है। जब आप नमाज के लिए खड़े होते हैं तो उस नमाज में एक सूरा है जिसके लिए रसूल अकरम ने कहा है कि ला सलाता इल्ला बिफातिहतिल किताब, सूरा हम्द के बगैर नमाज नहीं हो सकती है। कभी गौर किया है कि इस सूरा हम्द में ऐसा है क्या कि जिसके बगैर नमाज नहीं हो सकती? आगाज उसकी रहमानियत से। जब आप पढ़ते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उस खुदा के नाम से जो रहमान भी है और रहीम भी है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, फिर उसके बाद क्या कहा आपने? अब बोलिए आप मेरे साथ, फिर उसके बाद क्या कहा? अभी अभी बिस्मिल्लाह में कह चुके थे, अभी अभी बिस्मिल्लाह में उसकी रहमानियत का भी तस्करा कर चुके थे और रहीमियत का भी। लेकिन जैसे ही सूरा शुरू हुआ, एक ही आयत के बाद फिर उसने याद दिलाया, भूल नहीं जाना मैं रहमान भी हूं। मैं रहमान भी हूं और रहीम भी हूं। खुदा की कसम, अगर सिर्फ इस एक सिफत को खुदा का वो बंदा समझ जाए कि वो कितना करीम परवरदिगार है जो बार बार अपने बंदों से कहता है कभी मेरी रहमत से मायूस ना होना, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाहा यग़फिरुद्दुनूब जमीआ, खुदा बंदे आलम तुम्हारे तमाम गुनाहों को माफ कर देगा। एक रिवायत मैंने पिछले की मजलिसों में पढ़ी है, ये रिवायत जो अभी सुना रहा हूं ये नई पढ़ी है। जिस वक्त जनाबे आदम ने खुदा बंदे आलम से मुतालिबा किया था कि माबूद मुझे भी कुछ अता कर, तो उस वक्त आखिरी चीज, इससे पहले की चीजें मैं पढ़ चुका हूं आपके दरमियान, उसको रिपीट नहीं कर रहा हूं, लेकिन आखिरी चीज मैंने नहीं पढ़ी थी। जब कुछ अता कर दिया जनाबे आदम को खुदा बंदे आलम ने, तो जनाबे आदम से खुदा ने पूछा आदम काफी है? तो जनाबे आदम ने कहा अल्लाहुम्मा ज़िद, बारेला थोड़ा सा और, थोड़ा सा और इजाफा कर। तो खुदा बंदे आलम ने जवाब दिया था कि ए आदम, अगर किसी ने मौत से पहले भी हकीकी तौबा कर ली तो मैं उसे माफ कर दूंगा, मैं इतना रहीम करूंगा। हम लोगों ने डरा रखा है ना कि 40 साल के बाद तौबा कबूल नहीं होती है, ये भी रिवायत का हिस्सा है। कोई सिद्क दिल से अगर मौत से पहले भी तौबा कर लेता है तो खुदा बंदे आलम उसे माफ कर देता है। बहुत सारी छूट दी गई है हमें, बहुत सारी छूट दी गई है। मैं अभी अर्ज करूंगा, बहुत सारी छूट हमें दी गई है। एक बंदा मोमिन जब गुनाह करता है तो 7 घंटे तक उस गुनाह को लिखा नहीं जाता है, 7 घंटे तक उस गुनाह को, ये हुक्म है फरिश्तों को, लिखना नहीं। हो सकता है अभी मिटा दे, अभी तौबा कर ले, अभी पलट आए, ऐसी सिचुएशन में फंस गया होगा कि गुनाह कर डाला, लेकिन अभी नादिम होगा। क्यों? इसलिए कि इसके पास सिर्फ नफ्से अम्मारा नहीं है, नफ्से लवामा भी है जो इसे अभी फौरन मलामत करेगा, फौरन ये पलट कर आएगा। हो सकता है फौरन पलट कर आए। देखिए, गुनाह होना और है, गुनाहों की आदत डालना और है। गुनाह अगर हो जाते हैं तो खुदा ने 7 घंटे तक उस गुनाह को लिखा नहीं जाता है। अमाल उस गुनाह से जिसे लिख दिया जाए, अगर इंसान फौरन तौबा कर ले तो उसे लिखा ही नहीं गया। जब लिखा ही नहीं गया, जब गुनाह लिखा ही नहीं गया तो फिर उसमें तौबा कैसी? लिखा ही नहीं गया, क्योंकि तुमने फौरन तौबा कर ली ना। कुरान मजीद की लफ्ज़े हैं थुम यतूबून मिन करीब, फौरन जो तौबा कर लेते हैं उनकी तौबा कबूल हो जाती है, फौरन जो पलट। ये उसकी रहीमियत है, ये उसकी रहीमियत है। फिरौन डूब रहा है, आपने सुना हुआ है, फिरौन डूब रहा है। जब उसे यकीन हो गया कि अब मौत आ जाएगी, जब उसे यकीन हो गया तो उसने मूसा को आवाज दी। जनाब मूसा ने मुंह फेर लिया, चेहरा पलटा लिया, फिरौन की आवाज सुनी नहीं, उसको जैसे देखा ही नहीं। खुदा ने फौरन फरिश्ते को भेजा, या मूसा मा खस्ता फिरौन लिअन्नक लम तखलुक, ए मूसा तुमने उसकी तरफ देखा भी नहीं, उसका हाथ भी नहीं पकड़ा। जानते हो क्यों? इसलिए कि तुमने
نے اسے خلق نہیں کیا تھا. لو استغاث بی, اگر وہ مجھے بلاتا, لاجبتہو, تو میں اس کو جواب دیتا, میں اس کی آواز پر لبیک کہتا. کیوں؟ اس لیے کہ میں خالق ہوں, وہ میرا مخلوق ہے. دیکھیے یہ موضوع اخلاق والا ہے, لہذا آپ ایسے ہی سست رہنے والا موضوع ہے, لیکن جس نے بھی اختیار کر لیا وہ پوری قوم میں دم بھر سکتا ہے. ایک صلوات پڑھے محمد والے. تم نے اسے پکڑا نہیں, تم نے اس کی مدد نہیں کی. لئنک لم تخلق, تم نے اسے پیدا نہیں کیا ہے. ولو استغاث بی, اے موسیٰ اگر وہ مجھے بلاتا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, کتنا کریم پروردگار ہے, کتنا کریم پروردگار. اب ایک اور روایت سناؤں گا اسی فرعون کے حوالے سے, کتنا کریم پروردگار ہے کہ فرعون کے لیے. کسی کو معلوم ہے کتنے سال حکومت کی اس نے؟ 400 سال, 400 ایئر, 400 سال حکومت کی. جناب موسیٰ نے شکایت کی تھی اس بات کی خداوند عالم سے, 400 سال سرکشی کرنے کے بعد جب ڈوب رہا تھا, ایک لمحہ بھی شاید اس کی زندگی میں کوئی اچھا نہ رہا ہو, شاید, میں کہہ رہا ہوں, ہو سکتا ہے اچھا رہا ہو, شاید نہ رہا ہو, لیکن جب ڈوب رہا ہے تو خدا جناب موسیٰ سے کہہ رہا, اگر یہ مجھے بلاتا نا تو میں اسے نجات دے دیتا, میں سن لیتا, میں سن لیتا, لیکن اسے تمہیں بلایا. کیوں؟ معرفت نہیں تھی, معرفت نہیں تھی. ہاں اگر یہ موسیٰ کو نبی مان کے بلاتا تب بھی خدا بچاتا. اس وقت بھی اس نے موسیٰ کو نبی مان کے نہیں بلایا تھا. اب یہ ایک الگ تفسیر ہے, اس میں نہیں جاؤں گا, لیکن خدا نے کہا کہ اگر مجھے بلاتا تو میں فوراً, کیوں؟ میں رحمان ہوں, میں رحیم ہوں. خدا بند عالم کی رحیمیت اسی کو اختیار کیا کربلا والوں نے, اسی کو اختیار کیا. خدا بند عالم کا کرم, خدا بند عالم کتنا مہربان ہے اپنے بندوں پر, کتنا مہربان ہے. ایک شخص ایران کا رہنے والا تھا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ یا رسول اللہ کوئی ذکر بتائیے, میں پڑھا لکھا نہیں ہوں, عربی پڑھنا نہیں جانتا ہوں, کچھ بھی نہیں جانتا, میں جاہل آدمی ہوں, ایک تو عجم. کہا یا رسول اللہ کچھ بتائیے مجھے تاکہ میں اس خدا کا ذکر کر سکوں. بہت توجہ رکھنا, تاکہ میں اس خدا کا ذکر کر سکوں. رسول اکرم نے اسے یاد دلایا, کہا اس طریقے سے خدا کا ذکر کیا کر. دیکھیں بہت سامنے کی بات, الہی انت ربی وانا عبدک, پالنے والے تو میرا پالنہار ہے اور میں تیرا عبد ہوں, میں تیرا بندہ ہوں. بس اتنی سی بات, کہا بس یہ ذکر کیا کرو, خدا کو پسند آئے گا بار بار, کیونکہ تمہیں یاد ہے کہ پالنے والے تو میرا پروردگار ہے اور میں تیرا بندہ ہوں. واپس چلا گیا. 2 سال کے بعد رسول کے پاس پھر آیا کہ کوئی دوسرا ذکر سیکھ کے جائیں. توجہ فرمائیے گا, 2 سال کے بعد پھر رسول کے پاس آیا کہ کوئی اور ذکر سیکھ کے جائیں. رسول اکرم نے پوچھا کیسا رہا؟ کہا یا رسول اللہ بالکل یاد ہے اور خوب یہ ذکر میں نے کیا. کہا کیا کہا؟ کہا میں نے کہا یا الہی انت عبدی وانا ربک. اس ذکر کو اس نے پلٹ دیا, اس ذکر کو اس نے پلٹ دیا. اب اس کا ترجمہ سنو آپ. 1 سال تک وہ یہ کہتا رہا کہ پالنے والے میں تیرا پالنہار ہوں اور تو میرا بندہ ہے, عربی نہیں جانتا تھا, واقف نہیں تھا. اس نے پلٹ دیا اس کو, کہا یا رسول اللہ بہت لطف آیا, بڑا مزہ آیا جو ذکر آپ نے بتایا مجھے, میں نے بڑا کیف کیا اور رو رو کے یہ میں اس کے سامنے پڑھتا تھا بولتا تھا. رسول اکرم نے کہا یہ بولا کیا ہے تم نے, تم نے تو پورا ذکر ہی پلٹ دیا, الٹا کر دیا. کہا ہاں, مطلب میں نے اس کو اپنا بندہ کہہ دیا. جب اسے معلوم ہو تو بے ہوش ہو گیا, کیونکہ رسول اکرم نے کہا کہ تم نے ذکر پلٹ دیا. فوراً جبرائیل امین آئے کہ رسول تم اس کے لفظے دیکھ رہے ہو, میں اس کا پاکیزہ دل دیکھ رہا ہوں. اس نے اگر یہ بھی کہا ہے
یہ سوچ کر نہیں کہا بلکہ یہی سوچ کر کہا ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں. وہ عربی سے واقف نہیں ہے. اب اگر کبھی دعاؤں میں غلطیاں ہو جائیں تو ان کی فکر مت کیا کرو. کیوں؟ اس لیے کہ قلب پاکیزہ ہوگا تو خدا اسے خود بخود قبول کرے. دل دیکھ رہا ہوں. پاکیزگی قلب شرط ہے. پاکی یہیں سے باطن اپنا اچھا ہوتا ہے. لفظوں سے باطن اچھا نہیں ہوتا. لفظیں آپ کی چاہے جیسی ہوں کوئی فرق نہیں پڑتا. یہاں لفظوں کی قدر نہیں کی جاتی ہے, جذبات کی قدر کی جاتی ہے. اگر لفظوں کی قدر کی جاتی تو اچھی شین قاف والے اذان دے رہے ہوتے, بلال اذان نہ دے رہے ہوتے. پاکیزہ ہونی چاہیے, تمہارا دل اچھا ہونا چاہیے, تمہارا دل اچھا ہونا چاہیے. جتنا اسی لیے کہا جاتا ہے انما الاعمال بالنیات. عمل کس چیز سے قبول ہوتا ہے؟ نیتوں سے. ممکن ہے تمہاری لفظیں اچھی نہیں ہوں. ایک بچہ بھی یہاں اگر قصیدہ پڑھتا ہے, قطع پڑھتا ہے, سلام پڑھتا ہے, تو آپ اس کی لفظوں پر اسے پھٹکار نہ لگائیں. کیسے پڑھ رہے ہو, پڑھنے کی تمیز نہیں. بچہ ہے, سیکھ جائے گا, سیکھ جائے گا. ہاں, غلط فکروں کو فروغ نہ دیں, غلط لفظوں پہ گرفت بھی نہ کریں. غلط لفظوں پہ چھوڑ دیں, ابھی سیکھ جائے گا. بعد میں اسے بتا دیں کہ یہ لفظ یوں نہیں یوں تھا, اسے بعد میں بتا دیں. لیکن غلط فکر ہو تو پھر بات کا انتظار نہ کریں. کیوں؟ اگر یہاں پر آ کے اس نے نصیریوں کو پروموٹ کر دیا ہو تو اس پہ واہ واہ نہ کیجئے گا, کیونکہ آنے والی نسلیں پھر نصیریوں کو پرموٹ کرتی نظر آئیں گی. اگر آپ نے اسے وہیں پر روک دیا, وہیں پر روک دیا, تو پھر یہ ساری فکریں جو سن رہی تھیں ان کے ذہن میں ایک بات بیٹھ جائے گی, سب کو پرموٹ کرنا کبھی نصیری کو پرموٹ نہیں کرنا. جو علی کے خدا کا نہ ہوا وہ علی کا کہاں سے ہو جائے گا؟ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. جبار کس کی صفت ہے؟ خوشی کی تو صفت ہے, لیکن اس نے منع کیا مجھے ان ناموں سے نہ بلانا, ان ناموں سے نہ بلانا. ان ناموں کے لیے, یہ نام تمہارے لیے نہیں ہے, یہ نام ان کے لیے جن پر میں غضبناک ہوں. مجھے جب بھی بلانا مجھے میرے صفات جمال کے ساتھ بلانا, صفات جلال کے ساتھ. ایک صفت صفت جلالی ہے اور ایک صفت صفت جمالی ہے. خداوند عالم کو جب بھی بلاؤ اس کی جمالیاتی صفتوں کے ساتھ بلاؤ, جمالیاتی صفتوں کے ساتھ. رحمان, رحیم, بے حد کریم ہے خدا اندیا, بے حد کریم ہے. آپ ذرا تصور کریں کہ ایک انسان جو گناہ کرتا ہے, گناہ کرتا ہے, گناہ کرنے کے لیے بھی اسے ہاتھ پیر چلانا پڑتا ہے نا, جھوٹ بولنے کے لیے زبان چلانی پڑتی ہے نا. گناہ کرنے کے لیے بھی ان اعضاؤں جوارے سے طاقت لینی پڑتی ہے. خداوند عالم کی اس طاقت کے بغیر وہ گناہ بھی نہیں کر سکتا ہے. اس پر غور کریں, بالکل سامنے کی چیز ہے. جو انسان گناہ کرتا ہے اس کو بھی طاقت اسی کی چاہیے ہوتی ہے. اگر اس کی طاقت نہ ہو تو انسان گناہ نہیں کر پائے. لیکن اس نے اختیار دیا ہے, جب حیات دے دی ہے, دیکھیں کل کی گفتگو ذہن میں رکھیے گا, جب اس نے حیات دی تو حیات کے ساتھ اختیار بھی دیا ہے کہ اب تمہیں اختیار ہے.
ये जो आप नमाज पढ़ते हैं तो क्या कहते हैं, बिहौलिल्लाहि व कुव्वतिही अकूमु व अक़ूद। क्या तर्जुमा है इसका? बिहौलिल्लाह, अल्लाह के हौल और उसकी कुव्वत के सहारे, अकूमु मैं खड़ा होता हूं, व अक़ूद और बैठता हूं। ये खड़ा होना मेरी अपनी ताकत नहीं है, ये बैठना मेरी अपनी। देखो जब नमाज इंसान पढ़ता है तो उसे एहसास होता है कि मेरे पास ताकत आई कहां से। जिस इंसान के पास खड़े होने और बैठने की ताकत ना हो, बगैर खुदा की कुव्वत के, बगैर खुदा की अता करदा ताकत के, जो इंसान उठ और बैठ ना सके, वो गुनाह कहां से करेगा? गुनाह भी कर रहा तो उसी की ताकत से कर रहा, उसी की ताकत से कर रहा। अगर वो चाहे तो ये ताकत सल्ब कर ले। उसने ताकत सर्व नहीं की है, इसी ताकत के साथ साथ एक अकल भी अता की है कि देखो जिसने तुम्हें कुव्वत दी है उसी के खिलाफ, जिसने तुम्हें ताकत दी है तुम उसी के खिलाफ जा रहे हो, उसी के खिलाफ जा रहे हो। जनाब मूसा ने एक मरतबा शिकायत की थी कि मागूत ये जो तेरा दुश्मन है तूने इतनी लंबी मोहलत इसे क्यों दे दी है? देखिये मैं मौजू पर कैसे आ रहा हूं, तूने इतनी लंबी मोहलत इसे कैसे दे दी है कि 400 साल तक हुकूमत करता रहा, ये इतनी लंबी मोहलत कैसे दे दी? खुदा की कसम अगर रिवायतों में नहीं होता तो मेरी हिम्मत नहीं थी पढ़ने की, मेरी हिम्मत नहीं थी। कहा मूसा दो सिफतों की वजह से, फिरौन की, अब फिरौन की तारीफ सुनिएगा, हौसला है जी, मैं फिरौन की तारीफ कर रहा हूं। मूसा फिरौन की दो सिफतों की वजह से इतनी लंबी मोहलत दी, बेहुस्निल खुल्क, उसका अखलाक अच्छा था। हैरानी होती है, हैरानी होती है। वह बेरफ़ हिजाब, सिक्योरिटी नहीं लेता था, लोग आसानी से उससे मिल लेते थे, उस तक अगर पहुंचना होता था तो उसके दरवाजे बंद नहीं होते थे, कोई भी जाता था तो आसानी से उससे मुलाकात करता था। और उसका जाहिर अच्छा था, उसका जाहिर अच्छा था, खुशरुई के साथ मिलता था लोगों से, खशीम नहीं था, बदखुल्की के साथ नहीं मिलता था, खुशरुई के साथ मिलता था। देखिए अखलाक दुनियावी अखलाक भी होता है, दुनियावी अखलाक भी होता है। आज पूरी दुनिया में एक कौम सिर्फ अपनी अखलाकियात की वजह से पहचानी जाती है, सिर्फ अपनी अखलाकियात की वजह से पहचानी जाती है। हॉस्पिटल्स उसके हैं, स्कूल्स उसके हैं, सब कुछ उसका है, उसके पास अखलाकियात है, जाहिर अखलाकियात बहुत अच्छी है। आप सोच रहे हैं कि खुदा बंदे आलम ने इन्हें इतना दे क्यों रखा है, खुदा बंदे आलम ने इन्हें सुपर पावर कैसे बना रखा है? कल इनका बाप फिरौन अपने अखलाक की वजह से खुदावंद आलम से 400 साल ले चुका था। क्यों? जब भी कोई खैर करता है तो उसे उसकी जजा मिलती है, जो दुनिया वाले होते हैं उन्हें दुनिया में मिलती है, जो मोमिन होते हैं उन्हें आखिरत में मिलती है। जो मोमिन होते हैं उन्हें आखिरत में मिलती, यहां नहीं मिलेगी। फिरौन को यहां इसलिए मिली कि इसके अंदर एक अच्छाई है, उस अच्छाई की सिला, उस अच्छाई का सिला यही मिलेगा, यही मिलेगा। किसी के अंदर अगर अखलाक है, जाहिरी अखलाक उसका अच्छा है, तो उसको यही, उसकी जजा यही मिलेगी। क्यों? इसलिए कि वहां उसे नहीं मिलना है, उसे वहां नहीं मिलना है। मोमिन अगर परेशान होता है तो अपने ईमान की दुहाई देता है, पालने वाले मैं तो मोमिन हूं और मेरे साथ इतनी सारी परेशानी क्यों है? तुम्हारे साथ इसलिए परेशानी है कि दुनिया परेशानियों का घर है, इन परेशानियों से जब गुजरोगे तो आसाइशें तुम्हारा इंतजार कर रही हैं। तुम्हारे हर अमल को हमने रोक कर रखा हुआ है, महफूज करके रखा हुआ है। अपने अमल की, अपनी तौरीकत नमाज की, अपनी मजलिसों में शिरकत की, अपने तबर्रुक की, अपने उस रकम की जो तुमने इन मजलिसों के फरोग के लिए खर्च किया, उसकी जजा इस दुनिया में ना मांगना। दुनिया में जजा मांगना शैतान का काम होता है, मुसलमान का काम नहीं हुआ करता। शैतान, शैतान के पास इतनी लंबी उम्र कहां से आ गई? शैतान के पास इतनी कुव्वत कहां से आ गई? शैतान के पास इतना पावर कहां से आ गया? कहां से आ गया? इसे कहां से आ गया? क्यों? इसलिए कि उसने अपने कामों की जजा, इबादत तो की है ना, हजारों हजारों साल खुदा के सजदे तो किए हैं ना, उसने अपने कामों की जजा इसी दुनिया में मांगी, इसी दुनिया में।
اپنے کاموں کی جزا جو اس دنیا میں مانگتا ہے اسے آخرت میں, اسے آخرت میں بولو کچھ نہیں ملتا. تم ذاکر حسین ہو کے بہت خوش ہو گئے, میاں تمہارا کام بہت قابل تعریف ہے, مگر اپنے کام کی جزا یہاں نہیں مانگنا. اگر یہاں مانگو گے تو پھر وہاں سے کوئی امید, شیطان یہاں مانگتا ہے, شیطان یہاں, مومن یہاں نہیں مانگتا. مومن جس کے لیے کرتا بس اس سے طلب کرتا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. آپ کی صلوات آج بہت تیز ہے, یہ مجھے زیادہ تیز سنائی دے رہی ہے. اگر کسی کا ظاہر اچھا ہو جاتا ہے تو خدا اندیانا اس کی جزا حدیث ہے, حدیث ہے کہ اگر کسی نے اپنا اخلاق اچھا کر لیا تو اس کا مقام نماز کے لیے قیام کرنے والے اور روزے دار کی طرح ہے. کسی کا اگر اخلاق اچھا ہے تو وہ دائم الصیام ہے اور قائم اللیل ہے ہمیشہ, چونکہ اخلاق تو اس کا اچھا ہے نا, اخلاق اچھا. رسول اکرم کہتے ہیں کہ جو ہمیشہ روزہ رکھنے والے کو جزا ملتی ہے وہ اچھا اخلاق والے کو, وہ اچھے اخلاق والے کو جزا وہی ملتی ہے. بالکل, جو ہر وقت نماز پڑھنے والے کو جزا ملتی ہے وہی اچھا اخلاق رکھنے والے کو. اخلاق اچھا کیسے رکھیں؟ دیکھیں دو تین چیزیں ہیں سامنے, میں پہلے یہ کلیات بتا دوں, دو تین چیزیں ہیں. اپنا اخلاق اچھا کیسے کریں؟ یہ سب حدیثیں ہیں, یہ سب حدیثیں ہیں جو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. سب سے پہلی اور بنیادی چیز اخلاق اپنا اچھا کرنے کے لیے خوشبوئی ہے, اپنے چہرے پر تبسم. مومن کی صفت میں سے ایک صفت یہ ہے کہ وہ خوشبوئی کے ساتھ ملتا ہے, اس کے چہرے پر مسکان رہتی ہے. اور ویسے یاد رکھیے مسکان جو ہے وہ مومن ہی کے چہرے پر رہتی ہے, پھٹکار تو منافقوں کے یہاں برستی ہے. اب کوئی منہ ایسا بنا ہوا کہ آدمی کا بات کرنے کا دل نہیں کرے, بہت سارے لوگ ہوتے ہیں آپ دیکھیے یوں منہ بنا لیا کہ آدمی گفتگو کرنے کا اس کو دل نہیں چاہ رہا. مومن ایسا نہیں ہوتا. مومن رسول اکرم کو بتایا گیا کہ رسول اکرم ہر وقت تبسم فرماتے تھے, آپ کے لبوں پر ہمیشہ تبسم رہتا تھا. ایک دوسرے سے جب بات کرتے تھے تو بالکل ایسے بات کرتے تھے کہ سامنے والے کا جی اور چاہتا تھا تھوڑی دیر اور گفتگو کرے. اپنے چہرے پر تبسم رکھو, یہ اس میں کچھ خرچ ہو رہا ہے, کچھ خرچ ہو رہا ہے. آدھار سے لنک کر دیجیے اپنے تبسم کو, کچھ خرچ تھوڑی ہو رہا ہے, اس میں کوئی پیسہ تھوڑی خرچ کرنا ہے, اس میں کوئی پیسہ تھوڑی. ایک چہرے پر تبسم رکھنا یعنی اخلاق کا آغاز یہاں سے ہوتا ہے, اخلاق کا آغاز یہاں سے ہوتا ہے کہ پہلے چہرے پر تبسم رکھ, ہر وقت مسکراتے رہو, مسکراتے رہو. تم مسکراتے رہو گے دشمن یوں ہی ذلیل ہو جائے گا. دشمن کو ذلیل کرنا ہے مومن کبھی نازیبا کلمات زبان پر نہیں ادا کرتا, چاہے مذاق میں سے, چاہے مذاق میں ہی مومن کبھی نازیبا کلمات زبان پر لاتا ہی نہیں ہے, لاتا ہی نہیں ہے. بہت ساری تبدیلیاں ہیں جو کہ میں اس پر جاؤں گا نہیں ورنہ پورا وقت اس میں سر ہو جائے گا, کہ ایک تبسم کے آنے سے کتنی ساری پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں, کتنی ساری پریشانیاں. شوہر دن بھر کا تھکا ہارا گھر پہ آ رہا ہے اور بیوی جو ہے اسے اگنور کر رہی ہے, جبکہ ایک تبسم سے اس کی پوری تھکان اتار سکتی تھی, ایک تبسم. اب وہ چونکہ تبسم نہیں تھا اس کے پاس تو شوہر کو نہ سبزی اچھی لگی, نہ چاول اچھا لگا, نہ اس نے روٹی اچھی بنائی. جبکہ اگر وہ تبسم دے دیتی, اسے مسکرا کے اس کا استقبال کر دیتی تو چاہے جیسا کھانا بنایا ہوتا یہ خوش ہو کے کھا لیتا. بہت فائدے ہیں اس کے, بہت فائدے. کم سے کم جب بھی تمہارا شوہر تمہارے گھر پہ آ رہا ہے, ٹھیک ہے, اچھا آپ بڑے خوش ہو رہے ہیں, آپ بھی جب گھر سے جا رہے ہیں تو اس سے مسکرا کے ملتے ہوئے جائیے نا. جب آپ اسے تبسم
دے کے جائیں گے تبھی تو وہ آپ کو آتے وقت لوٹا کے دے گی. جب آپ جب گئے تھے تو منہ پھلا کے گئے تھے تو وہ کون سا آپ کا خوشنوئی سے استقبال کرنے والی ہے؟ آپ بھی اس کو خوشنوئی سے رخصت کریں. صلوات پڑھیں محمد والا. سب سے بنیادی چیز یہ ہے کہ انسان اپنا ظاہر, دیکھیے اس میں بھی ظاہر کو اچھا کرنا, اس میں بھی ظاہر کو اچھا, اس میں کوئی خرچہ کچھ بھی نہیں ہونے والا, کچھ بھی نہیں ہونے والا. جب انسان مسکرا کر کسی سے ملتا ہے تو سب سے پہلا پیغام یہ جاتا ہے کہ ہم اس کے پاس محفوظ ہیں. توجہ فرمائیے آپ نے, ہم اس کے پاس محفوظ ہیں. اب اس کے ساتھ ساتھ ایک اخلاق ہمیں حوالے کیا کہ دیکھو صرف مسکرانا نہیں ہے, صرف مسکرانا نہیں, جیسے کسی پر نظر پڑے کہو سلام علیکم, مسکرات بھی رہے ہو اور مسکرا کر تم نے عملی طور پر بتایا کہ دیکھو میں بہت ہیپی موڈ میں ہوں, اور سلام کر کے لفظی طور پہ بتا دیا تم محفوظ بھی ہو میرے پاس. یہ اخلاقیات ہیں ہماری, یہ اخلاقیات ہیں. لفظی طور پر بھی تم نے کہہ دیا کہ تم محفوظ ہو ہمارے پاس, اور قیافے سے کے اعتبار سے, صورت کے اعتبار سے بھی تم نے یہ کہہ دیا. یہ تمہاری طرف سے رحمت کا ایک نمونہ تھا جو ظاہر ہوا تمہاری طرف سے. سب کچھ دیا ہے خداوند عالم نے. آپ ذرا تہذیب گفتگو دیکھیں اس کی, من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, تہذیب گفتگو دیکھیں. میرے پاس جو کچھ بھی ہے سب اس قدرت کاملہ نے میرے حوالے کیا ہے, پھر مجھ سے کہتا ہے کوئی ہے جو مجھے قرضہ دے, کوئی ہے جو مجھے قرضہ. پالنے والے تجھے قرضے کی ضرورت ہے, تجھے خدا بند عالم, یہ دیکھیے یہ اخلاقیات ہیں. خدا بند عالم تہذیب گفتگو سکھا رہا, تم چاہے جتنی بڑی طاقت ہو جاؤ کبھی اپنے اندر تکبر نہ لانا, کیونکہ تواضع سب سے بڑا اخلاق ہے. تواضع, انکساری, اللہ اکبر جو پوری کائنات کا خالق ہے, رازق ہے, سب کچھ ہے جس کے پاس, ساری دولت جس کی ہے, وہ کہتا ہے مجھے قرضہ دے دو, مجھے قرضہ دے دو. یہ تہذیب گفتگو ہے جو خدا نے عالم سکھا رہا ہے کہ میں سب سے بڑا ہو کے ایسے بات کرتا ہوں, تمہیں ذرا سا حکومت تمہارے پاس مل جاتی ہے تم نشے میں آ جاتے ہو. ذرا سی حکومت, ذرا سی طاقت تمہارے پاس آ گئی, تم نشے میں آ گئے, تم نشے میں آ گئے کہ جو میں ہوں وہ میں ہی جانتا ہوں. تکبر جو ہے وہ صرف خدا کو زیبا دیتا ہے, پھر بھی وہ تکبر نہیں کرتا, وہ تکبر کرتا ہے صرف متکبرین کے لیے, وہ صرف متکبرین کے سامنے تکبر کرتا ہے, کیونکہ کبریائی اسی کو زیبا ہے. کل میں نے کہا تھا نا یہ اللہ اکبر جو ہے یہی روٹ ورڈ ہے, روٹ ورڈ یہی ہے, اسی مادے سے ہے, تکبر اکبر یہ سب اسی مادے سے. کبریائی صرف اس کے پاس ہے, تکبر صرف اس کے پاس ہے, لیکن اس کے باوجود وہ اتنی تواضع سے بات کرتا ہے, اتنی تواضع سے, تاکہ وہ ایک سبق دے سکے. کہیں ایک لمحہ آپ کو کربلا میں امام حسین, ایک جملہ آپ کو کہیں پر بھی نظر آیا کہ امام حسین نے یزیدیوں کے ساتھ غصے میں یا اس کے علاوہ بدکلامی کے ساتھ, کہیں ایک لمحہ, کوئی ایک مثال کسی بھی تاریخ سے مجھے لا کر دکھا دے کہ امام حسین نے خشن لہجے میں, سخت لہجے میں کربلا میں بھی گفتگو کی ہو. کہیں نہیں, کہیں نہیں. ایک موقع مجھے نظر آیا, وہ بھی خشن نہیں تھا, مظلومانہ تھا, کہ جب امام حسین زمین پر تھے, گھوڑے سے زمین پر تھے, اور ابھی سر قلم نہیں کیا گیا تھا, اس وقت جب کچھ دشمن خیمے کی طرف دوڑے ہیں آگ لگانے کے لیے, تو امام حسین نے کہا اگر تمہارے پاس دین نہیں ہے تو کم سے کم اپنی دنیا میں تو آزاد رہو. اس وقت بھی بات کی ہے, اس وقت بھی بات کی ہے. بہت توجہ, ایک بہت اہم موضوع آپ کے حوالے کر رہا ہوں, بہت اہم موضوع ہے. اس وقت بھی امام حسین نے بات کی, اس وقت بھی امام حسین نے اپنا لہجہ نہیں بدلا ہے. اب سنیے, دو طرح کی حکومتیں اور دو طرح کی فکریں اس دنیا میں اس وقت موجود ہیں. ایک حکومتی فکریں ہیں اور ایک ولایتی فکریں ہیں. بہت توجہ رکھیے گا, ایک ولایتی فکریں اور ایک حکومتی فکریں ہیں. جس کا تعلق ولایت سے ہو گیا ہے اس کی زبان پر آپ کو کنٹرول نظر آئے گا. بہت بڑا جملہ میں نے آپ کے حوالے کر دیا. جس کا جس
ولایت سے ہے، آپ اسے کبھی بدزبان نہیں دیکھیں گے، آپ ہمیشہ اسے خوش اخلاق دیکھیں گے، آپ ہمیشہ اسے دلیلوں سے گفتگو کرتے ہوئے دیکھیں گے۔ اب اگر کہیں کوئی بھی آپ کو مذہبی قسم کا انسان، سو کالڈ مذہبی قسم کا انسان، نام نہاد مذہبی قسم کا انسان اگر آپ کو کہیں گالیاں دیتا ہوا نظر آ جائے، سمجھ جائیے اس کا تعلق حکومتوں سے تو ہو سکتا ہے، ولایت سے نہیں ہو سکتا ہے۔ ولایت والے کبھی گالیاں نہیں دیتے، ولایت والوں کی زبان کبھی نہیں خراب، ہے نا؟ ایک طبقہ زبان جس کی خراب ہے، ہے نا؟ آپ سے زیادہ کون جانتا ہے؟ ذرا سا کچھ ایسی بات کہہ دیجئے جو اس کے بھیجے میں نہ اترے، وہ فوراً گالی گلوچ پہ آ جاتا، گالی گلوچ پہ ایسے آتا کہ پھر مراجے کو بھی نہیں بخشتا، پھر مراجے کو بھی نہیں بخشتا۔ سمجھ جائیے کہ اس کا تعلق ولایت سے نہیں ہے، اگر ولایت سے ہوتا تو وہ زبان استعمال کرتا جو حسین سے سیکھی ہے، چونکہ حکومت سے ہے اس لیے وہ زبان استعمال کر رہا ہے جو یزید سے سیکھی ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ کس کی زبان بری بری تھی، کس کے لیے تبت یدا ابی لہب آیا قرآن میں؟ زبان کی وجہ سے تو آیا نا، زبان کی وجہ سے، زبان بری تھی۔ اپنی زبان شستہ رکھو، اپنی زبان پاکیزہ رکھو، گفتگو کرو تو گفتگو کا انداز یہ ہونا چاہیے کہ دوسروں کو تم سے گفتگو کرنے میں ایسا محسوس ہو کہ اس گفتگو کو اور طولانی کیا جائے، اور طولانی کیا جائے۔ یہ رحمت ہے، یہ رحمت ہے۔ خدا بندی عالم نے صرف ایک طریقہ اپنایا ہے بندوں کو جذب کرنے کا، بہت توجہ رکھیے گا، میں اپنی گفتگو کو سمیٹ کر ختم کر رہا ہوں۔ ابو عمر روایت کرتے ہیں کہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا جنگ احد کے بعد ہر دن قبرستان احد میں جاتی تھی، اکثر جایا کرتی تھی، اور جا کر جناب حمزہ کی قبر پر بیٹھ کر قرآن پڑھتی تھی، اکثر جایا کرتی تھی۔ دستور تھا جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، دستور تھا۔ ابو عمر کہتا ہے کہ ایک دن میں نے دیکھا کہ بی بی قبرستان میں آئی ہوئی ہیں، تو میں نے سوچا ان سے کوئی سوال کروں، تو جا کر اجازت چاہی کہ بی بی اجازت ہے میں آپ سے ایک سوال کروں؟ دیکھا پوچھو۔ اس نے سوال کیا کہ کیا واقعی حضرت علی کو رسول خدا نے اپنا خلیفہ بنایا تھا؟ بہت توجہ رکھیے گا، یہ بالکل موضوع سے مرتبط بات کہہ رہا ہوں۔ کیا حضرت علی کو واقعی رسول خدا نے اپنا خلیفہ بنایا تھا؟ تو بی بی نے کہا کیا غدیر کا اعلان کم تھا؟ توجہ فرمائیے گا، کیا غدیر کا اعلان کم تھا؟ تم نے غدیر، یعنی غدیر اتنی مشہور تھی کہ بی بی کو کوئی اور ثبوت پیش کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، کوئی اور ثبوت، کیا غدیر کم تھا؟ یہ جواب نہیں لینے گیا تھا، یہ کچھ اور پوچھنے گیا تھا، اس کو معلوم تھا۔ اس کے بعد اس نے دوسرا سوال پوچھا، فما بالہ قعد عن حقہ، پھر علی اپنا حق لینے کے لیے کھڑے کیوں نہیں ہوئے؟ پھر علی اپنا حق لینے کے لیے کھڑے کیوں نہیں ہوئے، وہ بیٹھ کیوں گئے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ دیکھیے یہاں سے سمجھیے ہماری اخلاقیات، یہاں سے سمجھیے ہماری تاریخ کو۔ بی بی زہرا سے سوال کرتا ہے، بی بی آخر وہ اپنا حق لینے کے لیے کھڑے کیوں نہیں ہوئے، بیٹھ کیوں گئے، گوشہ نشینی کیوں کی؟ عجیب و غریب تاریخ ساز جواب دیا جناب فاطمہ زہرا نے، فرمایا مثل الامام کمثل الکعبہ، امام کی مثال کعبے کی مثال ہوتی ہے، لوگ کعبے کے پاس جایا کرتے ہیں، کعبہ لوگوں کے پاس نہیں جایا کرتا۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔
بیوی نے فرمایا کہ مثل الامام کا مثل الکعبہ، امام کی مثال استعطا ولا تعطی، اس کے پاس جایا جاتا ہے، وہ کسی کے پاس، علی تلوار لے کے اپنی امامت منواتے، علی میدان جنگ میں آ کے اپنی امامت منواتے، علی کی مثال کعبے کی جیسی ہے، جس کے اندر معرفت ہوگی وہ طواف کرے گا، جس کے اندر معرفت نہیں ہوگی وہ لشکر لے آئے گا ڈھانے کے لیے، خدا جانتا ہے کہ اسے کیسے حفاظت کرنی ہے۔ یہ جتنی حصے داری تمہاری فرش عزا پر بیٹھ کر ہے نا، یہ جو بیٹھ کے سن رہے ہو، تم نے سنا، تم نے پارٹیسپیٹ کیا تبرک میں، اس کے اہتمام میں، یہ جو کچھ بھی کیا نا، یہ جو کچھ بھی کیا، سب سے پہلی بات اس کو چھپا کے کرنا، افضل الزہد اخفاء الزہد، یہ علی بول رہے ہیں، میں نہیں بول رہا ہوں، سب سے بہترین تقویٰ یہ ہے کہ جو چھپا کے کیا جائے، ایک کام کو دکھا کر کرو، ایک کام کو چھپا کر کرو، دکھا کر یہی غارت ہو جاتا ہے، یہی چونکہ چھپا کے کرنے کا مطلب ہی ہے نا خدا کے لیے کر رہے ہیں، دکھا کے کرنے کا مطلب یہ کہ یہاں کے لیے کر رہے ہیں، میرا سب سے زیادہ حصہ تھا، میرا سب سے نہیں، جو کچھ، سب سے پہلی بات کہ چھپا، دوسرے اس کی قدر جانے، توجہ رکھیں گے، بریکٹ میں بات عرض کر رہا ہوں، دوسرے کہ اس کی قدر جانے، آج مجھ جیسے طالب علم میری کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے، ایک عزادار کے پیروں میں لگنے والی خاک کے برابر ہوں میں، کوئی حیثیت نہیں ہے میری، میری جگہ شاید وہاں جوتیوں میں بیٹھنے کی ہے، یقین جانے، یقین جانے مجھ جیسے طالب علم سے اس وقت سعودی عرب، دبئی اور یہ اس طرح کے ایشیا کے مختلف ملکوں سے لوگ میسج کرتے ہیں کہ مولانا بھوپال میں آپ مجلس کب پڑھیں گے، آپ یقین جانیے میں دکھا دوں گا آپ، میں نے کہا کیوں، کہا وہ دوسرے دن میں آپ کی مجلس سن لیتا ہوں، دوسرے دن، آپ کا ایک مرکز ہے، ایک بڑا مرکز بن گیا ہے اس وقت، ایک بڑا مرکز ہے، اور یہ جان لے کہ سب سے زیادہ اگر کہیں پر منظم طریقے سے مجلسیں ہوتی ہیں تو سب سے زیادہ اگر کلیجہ جلتا ہے تو دشمن حسین کا کلیجہ جلتا ہے، اگر دشمن حسین کے کلیجے کو جلانا ہے تو اسے اسی طریقے سے منظم طریقے سے قائم رکھیں، منظم طریقے سے دائم و قائم رکھیں، ہر آدمی اپنے طریقے سے اس میں حصہ لے، ہر آدمی، ہر آدمی، ہر آدمی اپنے آپ میں کریڈٹ لے، توجہ فرمائیے گا، ہر آدمی اپنے طریقے سے کریڈٹ لے، یہاں نہیں جہاں لینا ہے، یہاں لینے سے کوئی فائدہ نہیں، یہاں لینے سے کوئی فائدہ نہیں، ممکن ہے یہاں کسی کو مل جائے، ممکن ہے، اصل یہ ہے کہ وہاں کریڈٹ ملنا چاہیے، اصل یہ ہے کہ وہاں کریڈٹ ملنا چاہیے، لہٰذا اس میں حصے داری میں شریک ہو، کیوں، اس لیے کہ آپ وہ قوم ہیں جو کعبے کو اپنے پاس نہیں بلاتے، خود کعبے کے پاس جاتے ہیں، آپ کے پاس عرفان ہے، آپ کے پاس عرفان ہے، آپ کے پاس معرفت ہے، اس معرفت کی قدر کریں، جو خدا بندے عالم نے جو یہ نعمت ولایت اور نعمت محبت اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام عطا کی ہے، اس کی قدر کریں، یہ بہترین بہترین نعمت ہے جو خدا بندے عالم نے عطا کی، وہی طریقہ جو مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنایا، علی نے کبھی کسی کے اوپر زور نہیں چلایا، کیوں، اپنے کو مولا منوانے کے لیے، اپنے کو مولا منوانے کے لیے، کاش میری بات پہنچ جائے جو میں پہنچانا چاہ رہا ہوں، اپنے آپ کو مولا منوانے کے لیے علی نے کبھی زور کسی طرح کا تلوار لے کر آ گئے ہوں، کسی پر زور لگایا ہوں، کسی کے اوپر چلائے ہوں، کسی کے اوپر چیخے ہوں، یا کسی قوت بازو صرف کیا ہو کہ بھائی مجھے مولا مانو، میں مولا ہوں، کیوں،
اس لیے کہ علی خدا کا بندہ ہے. مجھے جو توقع تھی کہ بات پہنچے گی لیکن شاید نہیں پہنچی, کیونکہ علی خدا کا بندہ ہے. اس خدا نے بھی کبھی اپنی خدائی کو منوانے کے لیے کسی پر زور صرف نہیں کیا ہے. صلوات پر محمد و آل محمد. جانے کتنے خدا بنتے رہے, کتنے خدا بنتے رہے, سب اپنی اپنی خدائی کا دعویٰ کر رہے ہیں. خدا ان سے کچھ نہیں بولا, تم کہاں سے توقع رکھ رہے ہو کہ علی کے مقابلے میں جو بہت سارے لوگ مولا بنے پھر رہے ہیں علی ان سے جا کے بولے گا کہ ہاں بھائی تم کیوں, خدا نے نہیں بولا, خدا نے چھوڑ دیا. علی اسی خدا کا بندہ ہے, علی اسی خدا کا بندہ ہے. وہ جو طریقہ خدا کا ہے وہی طریقہ علی کا ہے, جو طریقہ خدا کا ہے وہی طریقہ حسین کا ہے. جو رحمت, جو محبت, جو رافت, جو عطوفت, جو کرم خدا کا ہے, یہ خدا کے بندے ہیں. انہوں نے صرف وہی طریقہ اپنایا, صرف وہی طریقہ. حجت تمام کی ہے, ہر لمحہ حجت تمام کی ہے. کہیں ایک لمحے میں بھی آپ تاریخ کربلا میں مجھے نہیں دکھا سکتے کہ امام حسین نے رحمت اور محبت کے علاوہ کوئی اور طریقہ اپنایا ہو, کہیں پر آپ مجھے نہیں دکھا سکتے. آپ ذرا تصور کریں کہ اعزہ, اصحاب, انصار سب کے قتل ہونے کے بعد امام حسین کو کیا کرنا چاہیے تھا. اس وقت تو تلوار نکال کے بالکل تلوار کو رکنا ہی نہیں چاہیے تھا. جب کوئی نہیں بچا تھا نا, یعنی علی اصغر کی شہادت کے بعد, علی اصغر کو زمین میں چھپانے کے بعد امام حسین گھوڑے پر سوار ہو کر فوج یزید سے مخاطب ہو کے کہہ رہے تھے مجھے کچھ بات کرنی ہے, مجھے کچھ بات کرنی. اسمعوا قولی ولا تعجلوا بی, مجھے قتل کرنے میں جلدی مت کرنا, مجھے کچھ بات کرنی. اس وقت بھی گفتگو, اس وقت بھی گفتگو. یہ امام ہے, یہ خدا کا نمائندہ, صرف رحمت کا طریقہ, صرف محبت کا طریقہ, اس کے علاوہ کچھ نہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں. چاہتا تو علی کا بیٹا تھا, علی کا بیٹا تھا درِ خیبر کی طرح کربلا کی زمین پلٹ سکتا تھا, مگر پلٹا نہیں, پلٹا نہیں. محبت کا طریقہ, رحمت کا طریقہ, وہی طریقہ اپنایا. اور سب نے, سب نے. مجھے کہیں پر آپ دکھا دیں تاریخ کربلا اٹھا کر یہ جو اسیر ہو کر لوگ گئے ہیں, کتنے خطبے دیے ہیں جناب سید سجاد نے, جناب زینب نے, جناب ام کلثوم نے, یا وہ چھوٹے بچے. کہیں پر پورے کوفہ و شام کی راہ میں کوئی ایک چھوٹا سا بچہ بھی کسی پر غضبناک ہوا, کہیں پر غضبناک نہیں. صرف محبت. کمال مظلومیت کے ساتھ بھی, کمال مظلومیت کے ساتھ بھی. رسول کا ایک صحابی کھڑا دیکھ رہا ہے, یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, ان کی گردنوں میں ریشمیں پڑی ہوئی ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, سب کی گردن ایک ساتھ باندھ دی گئی, 12 گلے اور ایک ہی ریشمیں سے باندھ دی گئی. بڑا حیران ہے, بڑا پریشان ہے. دیکھا ایک 4 سالہ بچی ہے جو اشارے سے بلا رہی ہے, فوراً دوڑا. رسول کا صحابی تھا, اسے نہیں معلوم تھا کون لوگ ہیں کیا ہیں, اسے نہیں معلوم تھا. کہا رسول کا صحابی ہے. اس 4 سالہ بچی نے اسے بلایا, کہا تمہاری آنکھوں میں محبت مجھے نظر آ رہی ہے, تمہاری آنکھوں میں تھوڑا سا کرم مجھے نظر آ رہا. تو اس نے کہا بیٹا آپ حکم فرمائے, میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں. کہا تمہارے پاس کچھ درہم و دینار ہیں؟ کہاں ہیں؟ کہا یہ لوگ جو سر اٹھائے ہوئے ہیں نا نیزوں پر, یہ جو نیزوں پر سر لیے ہوئے ہیں, ان سے ان کو کچھ پیسے دے دو اور ان سے کہو یہ سر لے کر آگے چلے جائیں. کہا بیٹا آپ یہ بات کیوں کہہ رہی ہیں؟ کہا اس لیے کہ اب ہم بازار کے ہجوم میں داخل ہونے والے ہیں,
لوگ سروں کا تماشا کریں، ہمارے کھلے سروں کا تماشا نہیں کریں. اس نے ایسا کیا. ہر جگہ رحمت و محبت. اللہ اکبر. دیکھیں، میں نے کوشش کی ہے کہ میں زیادہ تر اسیری کے مصائب اور اسیری میں کے دوران پیش آنے والے واقعات، ان واقعات کا زیادہ سے زیادہ ذکر کروں. ایک دو جملے اور سن لیں. تاریخ بتاتی ہے کہ جب مسلسل قافلہ چل رہا تھا، آپ ذرا تصور کریں، کسی کو اگر ایک شہر سے دوسرے شہر پیدل لے جایا جائے. آپ عاشورے کے دن جلوس میں گئے ہوں گے. یہاں سے لے کے کربلا تک جاتے ہیں، کتنے تھک جاتے ہیں آپ. 11 محرم کی مجلس میں شرکت کرنے کی ہمت نہیں باقی رہتی ہے، کتنے تھک جاتے ہیں. آپ ذرا تصور کریں جو کربلا سے کوفہ تک پیدل گیا. تاریخ کہتی ہے کہ ایک مقام پر سید سجاد اپنے پیروں کو پھیلا کر بیٹھ گئے. حسین کی 4 سالہ بچی آئی، کہتی ہے بھیا کیا ہوا؟ کہا سکینہ، میرے پاؤں میں چھالے بھی پڑ گئے ہیں اور چھالوں میں کانٹے چبھے ہوئے ہیں.